रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सैयद अमीनुल कादरी साहब बहुत प्यारे अंदाज में बयान कर रहे हैं। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। फर्क करती है ससुराली रिश्ते में और अपने रिश्ते में। अगर औरत ससुराल वालों को भी अपना ही समझे तो मैं समझता हूँ कि बहुत 80% झगड़े खत्म हो जाएंगे। 80% झगड़े। औरतों को सबसे ज़्यादा दुख और तकलीफ और परेशानी सास से होती है। उनके लिए सबसे तकलीफ देज़ात अक्सर सास होती है। लेकिन अगर औरतें ये समझे कि ये सास अगर न होती तो मेरा शौहर कहाँ से आता, सास ही के सदक़े में तो शौहर मिला है, उसी के बेटे का नाम शौहर है ना। लेकिन औरतें बहुत छोटे दिमाग से काम लेती है। उनको समझना चाहिए कि सास भी आपकी माँ की जगह है। एक शख्स ने अपनी बीवी से पूछा कि बीवी ये बताएं कि सबसे दुनिया में खुशनसीब औरत कौन है, आप बता सकती हैं कौन है? तो उस वक्त उसकी बीवी ने जवाब दिया कि दुनिया की सबसे खुशनसीब औरत का नाम हव्वा है। शौहर ने ताज्जुब से कहा वो कैसे? तो बीवी ने कहा इसलिए कि हव्वा की कोई सास नहीं थी, इसलिए वो सबसे खुशनसीब बीवी है कि जब उनके यहाँ सास ही नहीं थी तो कोई तकलीफ ही नहीं थी। हालांकि सास होकर भी औरतें तकलीफ से बच सकती है। सिर्फ एक काम उन्हें करना है कि वो सास को अपनी माँ समझे और सास का हर मुतालबा पूरा करें। मोहब्बत होगी घर में। एक किसी को कोई अगर नफरत देता है ना, नफरत के जवाब में अगर हम मोहब्बत दें तो मोहब्बत ही मोहब्बत होगी। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर फरमाते हैं कांटे के मुकाबले में कांटे मत बिछाओ वरना पूरी दुनिया कांटों से भर जाएगी। अगर कोई कांटा बिछाए कोई कांटा हटाए तो फिर कांटे नहीं होंगे। यहाँ एक बात मुझे याद आती है अपनी गुफ्तगू आगे बढ़ाने से पहले। एक लड़की अपनी सास के जुल्म से तंग आ गई, इसलिए कि अक्सर सास का भी मिजाज होता है कि वो अपनी बहू को बहुत दुख देती है, तकलीफ देती है। लेकिन मैं जो सास यहाँ मौजूद है, जो मेरी बूढ़ी माएँ बहनें यहाँ मौजूद है, जो सास बन चुकी है, जो अपनी बहू को तकलीफ देती है, मैं उनसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अगर उस तेरी बहू की जगह तेरी बेटी होती तो क्या तू उसके साथ भी ऐसा ही करती? वो तेरी बेटी ही की जगह तो है। और सुनो मेरे रसूल ने फरमाया कमा तदीन तुदान, कि तुम जैसा करोगे वैसा ही पाओगे। तो तुम अपने घर में अगर बहू पे जुल्म करोगे तो तुम्हारी बेटी पर भी जुल्म होगा। तुम अपनी बीवी पे जुल्म करोगे तो तुम्हारी बहन पर भी जुल्म होगा। अगर सास अपनी बहू को बेटी की तरह प्यार दे तो वहां उसकी बेटी सुकून की जिंदगी गुजारेगी, वहां उसकी बेटी इत्मीनान की जिंदगी गुजारेगी। सुन लो, खुदा दूर नहीं है, खुदा करीब है। इसलिए कोई सास अपनी बहू पे जुल्म न करे। एक लड़की खातून अपनी सास के जुल्म से तंग आ गई। उसका खानदान बड़ा शरीफ था, शरीफ घराने की थी। वो माँ बाप के पास जब भी जाकर सास की शिकायत करती, माँ बाप कहते बेटी निबाह कर लो, बेटी सब्र कर लो, क्योंकि जो सब्र करेगा घर वालों की तकलीफ पर अल्लाह उसे हज़रत आसिया के सवाब के बराबर सवाब अता फरमाएगा। बेटी सब्र कर लो। माँ बाप सब्र की तलकीन करते रहे। एक दिन ऐसा हुआ कि उसने सोचा जब मेरे माँ बाप मेरे मसले पे ध्यान नहीं देते तो मैं अपने बाप के दोस्त, जिसको बचपन से चचा चचा कहती थी, वो बहुत बड़े हकीम है, बेहतरीन हकीम है, मैं उनके पास जाऊंगी और उनके पास जा करके मैं अपनी सास की दास्तान सुनाऊंगी। बहुत तवज्जो से सुने और खवातीन भी तवज्जो के साथ सुने। कि उसने सोचा कि मेरे माँ बाप जब मेरा मसला हल नहीं करते तो मेरे वालिद के जो दोस्त हैं वो मेरा मसला हल कर देंगे, और वो बहुत बड़े हकीम है। तो उस वक्त जो है वो अपने बचपन से वालिद के दोस्तों को चचा चचा कहती थी। वो गई और जाने के बाद का चचा जान मेरी सास मुझ पर जुल्म करती है, गालियाँ देती है, मेरे शौहर को बहकाती है, वो मुझे मारते हैं। आप एक काम करें, कोई ऐसा ख़तरनाक जहर दे दें कि जिसकी वजह से मेरी सास मर जाए, ताकि
میرا یہ جو کاٹا ہے وہ نکل جائے اور میرے گھر کے مسئلے حل ہو جائیں۔ آج کل کی بہویں بھی ایسا کرتی ہے کہ ساس سے تنگ آ کر وہ کسی عامل کے پاس، تعویذ والے کے پاس جاتی کہ کوئی ایسا کام کرو کہ میری ساس کا منہ بند ہو جائے، وہ مجھے کچھ نہ کہے۔ بلکہ کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے محلے کی عورتیں سادھو اور پنڈتوں کے پاس جاتی ہے کہ کچھ ایسا کر دو کہ وہ بیمار پڑی رہے، کھاٹ پر پڑی رہے، کوئی مجھے کچھ نہ بولے۔ ظلم کا انجام ایک دن یہ ہونا ہی ہے۔ حالانکہ بہوؤں کو چاہیے کہ وہ صبر کریں، لیکن اس طرح سے انتقامی کاروائی بہوؤں کی طرف سے ہوتی ہے جو کہ ناجائز ہی ہے، کیونکہ ظلم کے بدلے میں تم ظلم کر رہی ہو، غلطی کے بدلے میں تم غلطی کر رہی ہو، تو تم بھی جواب دہ ہو۔ تو وہ گئی اس حکیم کے پاس جو اس کے باپ کا دوست تھا، ایسا زہر دے دو چچا جان وہ مر جائے۔ وہ واقعی حکیم تھا، واقعی ایسے نہیں کہ دو چار نسخے کہیں سے چرا کر حکیم بن گیا تھا، ایسا نہیں، وہ واقعی حکیم تھا۔ اس نے کہا بیٹی دیکھو میں تجھے 3 مہینے کی دوا دوں گا، اس لیے کہ اگر میں نے تجھے کوئی ایسا زہر دے دیا کہ اچانک تیری سانس مر جائے تو سارا الزام تجھ پر آئے گا کہ اسی نے مار ڈالا، تو تیرے لیے بہت مسئلے پیدا ہوں گے۔ میں تجھے سلو پوائزن یعنی ایسا زہر دیتا ہوں کہ جو دھیرے دھیرے اثر کرے گا اور 3 مہینے تک تیری سانس مر جائے گی۔ تو اس طرح ہوگا کہ 3 مہینے میں جب زہر اس پہ اثر کرے گا، مرے گی، تو تیرا نام بھی نہیں آئے گا۔ لیکن اگر یہی کھینچا تانی رہی تو بھی تیرا نام آ سکتا ہے۔ یہ 3 مہینے میں جو تو نے اس کو زہر دینا ہے، تینوں ٹائم کے کھانے میں، ناشتے میں، دوپہر اور شام میں، تو زہر دینے کے پیریڈ میں تجھے کرنا یہ ہے کہ جب وہ لیٹے بستر پہ تو اس کے پیر دبائے، جب وہ پانی مانگے اس کے جملے مکمل نہیں ہو تو پانی پیش کر دے، بلکہ پانی مانگے تو دودھ دے دے، اس کے کپڑے دھل دے، اس کی خدمت کر، اس کی ہر ممکن خوشی کا خیال رکھ، کیونکہ جب وہ 3 مہینے کے بعد مرے گی تو تجھ پہ کوئی الزام تو نہیں آئے گا۔ لوگ کہیں گے کہ یہ تو بڑی فرمانبردار بہو تھی، یہ کیسے یہ کام کر سکتی ہے؟ اس نے سوچا بہت اچھا نسخہ ہے، جب مارنا ہی ہے 3 مہینے کے اندر اس کو، تو 3 مہینے کے لیے اتنی مصیبت تو میں اٹھا سکتی ہوں کہ روز رات کو پیر دبا سکتی ہوں، اس کے سر کی مالش کر سکتی ہوں، اسے اچھے اچھے کھانے کھلا سکتی ہوں۔ بس 3 مہینے کی تکلیف ہے، ہمیشہ کے لیے پھر اپنی راحت ہی راحت ہے۔ اس نے 3 مہینے کی پوڑیاں لے آئی، لانے کے بعد اب ناشتے میں ملا رہی ہے کہ یہ زہر ہے، دوپہر میں ملا رہی ہے زہر ہے، شام کو ملا رہی ہے زہر ہے، لیکن اب اس نے خود سے آ کر کے صلح کر لی، امی مجھے معاف کر دو، مجھ سے بڑی غلطیاں ہوئی ہے، اب میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گی۔ اور اس کے بعد معافی مانگنے کے بعد پھر پیر دبایا، کھانا دیا، خدمت کی۔ ساس کو ایسا لگا میری بہو تبدیل ہو رہی ہے۔ ابھی 1 مہینے سے کچھ زیادہ یا کم دن گزرے تھے تو ساس بہو میں ایسی محبت پیدا ہو گئی جیسے ماں اور بیٹی، کیونکہ جب ساس کو خدمت ملنے لگی تو اس کو یوں لگا کہ یہ تو میری خدمت گزار ہے، اور بہو کو جب گالیاں نہیں ملی، اس کے شوہر کو بہکایا نہیں گیا، تو اس کو لگا میری ساس تو بڑی اچھی ہو گئی۔ تو اس کو غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے تو 1 مہینے سے زیادہ کی پوڑیاں اپنی ساس کو کھلا دی ہے، اب یہ تو 3 مہینے کے اندر اندر مر جائے گی، ہائے میرے گھر کی روشنی چلی جائے گی، میرے گھر کا بزرگ چلا جائے گا، میرے گھر کی تجربہ کار شخصیت چلی جائے گی۔ تو وہ روتے دھوتے اس حکیم کے پاس پہنچی، چچا جان احسان کریں کہ وہ میری ساس کو میں نے 1 مہینے سے زیادہ زہر کی پوڑیاں تو کھلا دی ہے، اب وہ مرنے والی ہے، چند دنوں میں وہ مر جائے گی، میری ساس بڑی اچھی ہے، وہ مجھے بڑا پیار دیتی ہے، بڑی محبت دیتی ہے، وہ جھگڑے سب محبتوں میں تقسیم ہو چکے، تبدیل ہو چکے ہیں، چچا جان اب کسی طرح میری ساس کو بچا لیجئے، جتنا زہر میں نے کھلایا ہے اب آگے کی پوڑیاں میں پھینک دینا چاہتی ہوں اور اس زہر کا علاج کرانا چاہتی ہوں، خدا را میری ساس کو بچا لو۔ اس حکیم نے مسکرا کر کہا بیٹی میں نے اسے زہر نہیں دیا تھا، بلکہ تیری تسلی کے لیے کچھ جڑی بوٹیوں کا پاؤڈر دیا تھا، میں جانتا تھا کہ جب تو اسے پیار دے گی تو وہ تجھے پیار دے گی اور تیرے جھگڑے محبتوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ تو اے میرے آقا علیہ السلام کی کنیزوں، کسی عامل کا تعویذ اتنا کام نہیں کرے گا تمہارے گھر کے جھگڑوں کے خاتموں کے لیے جتنا یہ نسخہ کام کرے گا۔ تمہاری ساس گالی دیتی ہے تو مسکرا کر کے جب وہ لیٹے تو اس کے پیر دبا دو،
اس کے کپڑے دھلنے میں تم جلدی کرو، اس کے کام کرنے میں تم جلدی کرو، اس کی دعائیں لو، پھر کیا ہوگا؟ پھر محبتوں کا ماحول ہوگا۔ یاد رکھیں، ہم محبتوں کے ماحول کے لیے اپنا حق مانگنے چلے ہیں۔ اپنا حق چھوڑ دو سب پر، اپنا حق مت مانگو۔ لوگ اپنی حقوق کی تلفی کرتے ہیں، اپنی حق تلفی لوگوں کو کرنے دو۔ ہم پر کیا حق بنتا ہے؟ حق ادا کرتے رہو۔ جب تم لوگوں کا حق ادا کرتے رہو گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک دن وہ آئے گا کہ لوگ تمہارے حق ادا کریں گے، تم سے محبت کریں گے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، حضور کے دور میں ایسا تھا کہ صحابہ کے گھر میں کئی کئی دن تک چولہے نہیں جلتے تھے، لیکن عورتیں کبھی بھی شکایت نہیں کرتی۔ ایک مرتبہ سرکار کے یہاں مہمان آئے تو آقا نے فرمایا، اے ابو طلحہ، میرا مہمان تم اپنے گھر لے جاؤ۔ توجہ فرمائیں، گفتگو ختم کرنے والا، اے ابو طلحہ میرا مہمان تم اپنے گھر لے جاؤ۔ حضرت ابو طلحہ نے اس مہمان کو لیا، گھر چلے۔ مغرب کے بعد کا وقت ہے اور ابو طلحہ گھر جا رہے، لیکن دل و دماغ میں سوچتے ہیں کئی دن سے گھر میں تو کچھ پکا نہیں ہے، اسے کھلاؤں گا کیا؟ صحابہ کی یہ غربت تھی، یہ پریشانی بظاہر تھی۔ گھر گئے، بیوی سے کہا بتاؤ حضور نے مہمان بھیجا ہے، کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا بچے بھوکے ہیں، لیکن میں نے کہیں سے ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا ہے۔ ایک کام کرتے ہیں، یہ کھانا 2 بچوں کا حضور کے مہمان کو کھلا دیتے ہیں۔ بچوں کا کیا ہوگا؟ کہ میں بچوں کو بیلا پھسلا کر سلا دوں گی اور تم مہمان کو کھانا کھلا دینا۔ کہ مہمان اکیلے تو نہیں کھائے گا، اس کے ساتھ تو مجھے بیٹھنا ہی ہوگا۔ تو بیوی نے کہا ٹھیک ہے، آپ اس کے ساتھ بیٹھ جانا، میں چراغ کی بتی بلند کرنے کے بہانے چراغ بجھا دوں گی، تم ہاتھ اٹھاتے رہنا، منہ چلاتے رہنا، مہمان سمجھے گا کہ تم بھی کھا رہے ہو، اس طرح وہ بھی کھا لے گا اور ہم اللہ کا شکر کر کے پانی پی کر کے سو جائیں گے۔ وہ صحابی نے ایسا ہی کیا، حضور کے مہمان کے ساتھ بچوں کو بہلا کر سلا دیا گیا، ہاتھ اٹھاتے رہے، منہ چلاتے رہے، چراغ کی بتی جو ہے وہ پہلے ہی بجھا دی گئی بڑی کرنے کے بہانے، اور یہ معاملہ سارا ہوتا رہا۔ وہ مہمان پیٹ بھر کے کھا کر کے گیا۔ رات کا ماحول تو کسی کو نہیں پتا تھا کہ کیسے گزری۔ صبح کو جب ابو طلحہ پہنچے تو میرے آقا نے فرمایا، ابو طلحہ میرے مہمان کے لیے جو تو نے اور تیری بیوی نے قربانی دی ہے وہ اللہ نے دیکھی ہے، اور اس کے بدلے میرے اللہ نے تم دونوں کو جنت کی بشارت عطا فرمائی۔ غور فرمائیں، یہ ماحول میں صحابہ جیتے تھے، لیکن آج تھوڑی سی پریشانی اور تکلیف آئے تو واویلا ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ اب حالات یہ ہو رہے ہیں کہ تھوڑی سی مشکل اور پریشانی کو لے کر عورتیں سود کی طرف جا رہی، بچوں کو کھانے کے لیے کم ہے، نئے کپڑے نہیں ہیں تو سود سے پیسے لیے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو سود سے پیسے لیتا ہے وہ بھی ملعون ہے۔ آقا نے فرمایا جتنا گنہگار سود دینے والا ہے، لینے والا جتنا گنہگار ہے اتنا ہی سود دینے والا بھی گنہگار ہے، دونوں گناہ میں برابر کے شریک ہیں، دونوں پر لعنت ہے۔ اور اب تو مسلم محلوں میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی عورت اپنے شوہر کے پیسے جمع کر کر کے رکھتی ہے تو پڑوس کی عورت قرض مانگنے آئے تو کہتی ہے کہ اگر 10 لے جا رہی ہے تو 12 لا کر دینا، 100 لے جا رہی ہے تو 110 لا کر کے دینا، یہ سود ہے۔ میں ان بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ مت بھرو، کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن سود خوروں کو، سود کھانے والوں کو یعنی بیاج کھانے والوں کو اس طریقے سے اٹھایا جائے گا کہ ان کے پیٹ مٹکوں کی طرح ہوں گے اور اس میں آگ بھری ہوگی اور اس میں بچھو ہوں گے اور وہ اٹھنے کی کوشش کریں گے لیکن اٹھ نہیں پائیں گے۔ لوگ کہیں گے یہ کون لوگ ہیں؟ تو فرشتے کہیں گے یہ سود خور لوگ ہیں جو لوگوں سے سود لیا کرتے تھے اور کھایا کرتے تھے، اور حال یہ ہوگا کہ ان کو استغفر اللہ، اللہ اکبر، ایک حدیث یاد آتی ہے، سود خوروں کے لیے جہنمیوں کی شرمگاہ سے ایک پیپ کی نہر نکلے گی۔ جو لوگ سود کا پیسہ کھاتے ہیں نا، یعنی سود کا دھندا کرتے ہیں، اکثر غریب بستیوں میں یہ ہو رہا کہ مجبوراً کچھ نہ کچھ تو لوگ لے کے ہی جاتے ہیں، لیکن یاد رکھو مسلمانوں، فاقہ کشی کرو، یہ سوچ کر کے کہ فاقہ کبھی کرنا، یہ بھی میرے نبی کی سنت ہے۔
एक वक्त का न खाने से कोई मर नहीं जाता, और शादी के मौके पर कोई जरूरी नहीं है कि आप 50-50 पैली का खाना करें। अल्लाह ने दिया है 100 पैली का भी करें, लेकिन अगर नहीं है तो सूद से पैसे लेकर के अपने बच्चों की शादियां न करो। मेरे रसूल ने सब कुछ होने के बाद अपनी बेटी की शादी इसलिए बड़ी सादगी से की थी ताकि गरीबों को एक दस्तूर मिल जाए, गरीबों को एक कानून मिल जाए। हुजूर ने कुछ निकाह बड़ी सादगी से भी किए थे ताकि गरीबों को कानून मिले, और एक निकाह में बकरी के गोश्त का वलीमा भी किया था ताकि अमीरों को भी कानून मिल जाए। जिसकी जितनी हैसियत है वो अपनी हैसियत के मुताबिक खर्च करे। लेकिन आज तो बिरादरी में मेरी नाक नहीं कटनी चाहिए। नादान बिरादरी के लोग कब्र में नहीं आएंगे, तेरी कब्र में तुझे अकेले जाना है। अल्लाह से अपना मामला दुरुस्त रखो। किसी को किसी की बिरादरी ने ना इज्जत दी है ना दे सकती है, इज्जत तो अल्लाह देता है, इसलिए उसको राजी करो। गुनाह करके कोई इज्जत हासिल नहीं कर सकता। इस्लाम कोई ऐसी बिरादरी के कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है जो इस्लाम से टकराता है। कानून किसी बिरादरी का नहीं चलेगा, कानून तो सिर्फ इस्लाम का चलेगा, इसलिए कि हमारी बिरादरी इस्लाम है और हमारा कानून कुरान है। हम मुसलमान हैं, इसीलिए तो हज़रत सलमान फारसी से किसी ने पूछा, सलमान तेरी बिरादरी क्या है? तो कहा मैं इस्लाम का बेटा हूँ, मैं मुस्तफवी हूँ। मैं इस्लाम का बेटा हूँ, मैं मुस्तफवी हूँ, मेरी बिरादरी इस्लाम है और मेरा सरनेम मुस्तफा जाने रहमत है। ये फिक्र हमें लेकर के चलना होगा। तो ये कि हम इसको दावत दें, उसको ठीक है, हम लोगों के यहाँ खा करके आए, उन्हें खिलाना भी तो होगा। आपने कोई मुआहदा तो नहीं किया था कि आप खिलाने तो हम भी खिलाएंगे। उसकी हैसियत खिलाने की थी, उसने खिलाया। आपकी हैसियत नहीं है, आप पर कोई जुल्म नहीं, कोई हुक्म नहीं है। इसलिए लोगों तो अर्ज ये कर रहा था, जो सूद लेते देते होंगे उनके लिए कितना दर्दनाक। मैं ये हदीस पढ़ता हूँ तो लरस जाता हूँ। बेनमाजियों के लिए भी अजाब है, रोजा तर्क करने वालों के लिए भी अजाब है, लेकिन सूद वालों के लिए कितना बदतरीन है। जहन्नमियों की शर्मगाहों से पीप की नहर निकलेगी और वो इतनी बदबूदार होगी, और इत्तेफाक से अल्लाह अकबर वो जहन्नमी जो होंगे, अल्लाह अकबर, वो जानी जहन्नमी होंगे। और जानी जहन्नमियों की शर्मगाहों से उस वक्त इतनी बदबू निकलेगी कि वो बदबू अगर दुनिया के इंसानों पे खोल दी जाए तो सारे दुनिया के इंसान मर जाएं, और उसी से वो पीप की नहरें निकल रही होगी। उस पीप की नहरों में सूद लेने वाले देने वाले डुबकियां ले रहे होंगे। जैसे वो सर ऊपर करेंगे तो एक बड़ा सा पत्थर उनके सर पे डाला जाएगा, उन्हें मुंह अंदर कर लेना होगा। उस वक्त तो फरिश्ते पूछेंगे ये कौन लोग हैं? कहा जाएगा ये वो, फरिश्तों से लोग पूछेंगे ये कौन लोग हैं? फरिश्ते कहेंगे ये वो लोग हैं जो दुनिया में सूद लेते भी थे और देते भी थे। हम किस लिए सूद ले रहे हैं? नए कपड़ों के लिए। किस लिए सूद ले रहे हैं? बच्चों के लिए। किस लिए सूद ले रहे हैं? शादी बियाह में जहेज देने के लिए। क्या तुम्हारे लिए सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा की जिंदगी नमूना नहीं है कि जिसने एक दुपट्टा, पूरी जिंदगी एक दुपट्टा इस्तेमाल किया जिस पर 17 से ज्यादा पेवन लगे हुए थे? क्या हमारी बेटियों के लिए इबरत नहीं है? याद रखें, जहां सूद होगा वहां कभी बरकत नहीं होगी। मैंने बड़े बड़े ताजिरों को देखा, उनको मैंने तौबा के लिए भी कहा। बड़े बड़े करोड़पतियों को देखा, अरबोपतियों को देखा कि वो सूद से पैसा लेकर कारोबार करते हैं। एक दिन वो गड़े में जाते, क्योंकि कुरान में अल्लाह का ऐलान है, अल्लाह सूद को घटाएगा, यानी सूद में कोई बरकत नहीं है, और अल्लाह तिजारत को बढ़ाएगा। इसलिए मेहनत करो, मेहनत करो। औरतें घर में टीवी देखने की बजाय, फिल्में देखने की बजाय, सिनेमा देखने की बजाय कोई ऐसा काम काज करे घर के अंदर बैठे बैठे जिससे वो अपने शौहर की मदद कर सके। ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन ऐसा काम करे कि घर में बैठ के कर सके, बाहर जा करके नहीं, घर में बैठ के कर सके। औरतें गुर्बत की वजह से तराशन भरने निकलती है, इसकी हम इजाजत नहीं देते, हमारे उलमा इजाजत नहीं देते। इसलिए कि बड़े बड़े हाजी नमाजियों को देखा कि अगर औरतें तराशन भरने के लिए आती है तो उनकी निगाहें कंट्रोल में नहीं रहती, और गुर्बत की मारी औरतें कभी कभी माअज़ल्लाह उनके पैर दौलत को देखकर फिसल जाते हैं। इसलिए औरतों को तराशन भरने के लिए न भेजा जाए।
عورتوں کو باہر کام کرنے کے لیے نہ بھیجا جائے. عورتیں اگر غربت زدہ ہیں تو وہ گھروں میں کام کریں, گھر کے اندر رہ کر. بہت سے ایسے کام ہیں جو عورتیں گھروں کے اندر رہ کر کر سکتی ہے. کیا آپ کو وہ حدیث پاک نہیں معلوم؟ ایک روایت ہے, ایک شخص ہے, کہنے لگے یا رسول اللہ میں بہت تنگ دست ہوں, میں کیا کروں؟ آقا فرماتے ہیں شادی کر. حضور شادی ہو گئی, ایک آدھ دوسری شادی کر لے. انہوں نے دوسری کی. پھر اس کے بعد عرض کی یا رسول اللہ اور تنگی بڑھ گئی. سرکار نے فرمایا کہ شادی کر. کہا حضور دو تو کر چکا ہوں. کہا شادی کر. انہوں نے تیسری کی. پھر اور تنگی بڑھ گئی تو انہوں نے عرض کیا رسول اللہ اب تو تنگی بہت زیادہ ہی بڑھ گئی ہے, کیونکہ پہلے ایک پیٹ کا معاملہ تھا, ابھی تو تین کے خرچے کی بات ہے. حضور نے فرمایا کہ شادی کر. انہوں نے چوتھی کی. اتفاق سے وہ چوتھی دلہن کوئی ہنر جانتی تھی, وہ آئی تو اس نے ان تینوں کو سکھایا, اور جب یہ چاروں مل کر کے وہ اس ہنر پہ کام کرنے لگے تو اللہ نے ان کو مالا مال فرما دیا. لیکن آج کوئی اس کو دلیل بنا کر ابھی 3-4 کا پلان نہیں بنائے. میں یہ کہنا نہیں چاہتا, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گھر کی عورتیں جو ہے وہ اس طریقے سے اپنے ہنر کا استعمال کر کے اپنے شوہر کا ہاتھ بٹا سکتی ہے, اپنے شوہر کی مدد کر سکتی ہے. تو سود لینے سے اچھا ہے اور سود سے کمانے سے اچھا ہے کہ عورتیں اپنے گھروں میں, ہم اپنے بچپنے میں دیکھتے تھے گھروں میں چرخے ہوتے تھے, عورتیں چرخہ بھرتی تھی, اور چرخہ بھرنے کے نتیجے میں بچوں کی پڑھائی چرخے سے ہوتی تھی, عید کے پیسے چرخے سے جمع کیے جاتے تھے. لیکن اب چرخے